ब्रिगेडियर साहब मैं आपसे पहले शुरू करता हूँ, ये फरमाइए कि क्या है ज़्यादातर तो दोनों अतराफ में बड़े आर्ग्यूमेंट्स हैं कि जी ये एस्केलेट कर सकती है और एक जिसे कहते हैं एक अनाहिलेशन का ख़तरा है दुनिया का। और सेकेंडली डू यू थिंक कि जो इस मैडनेस को इतना आगे मोदी लेके जाएगा कि ये दुनिया और ना ही दुनिया बल्कि उसका मुल्क और दुनिया की मैशत तबाह होकर रह जाए, या ये बस यहाँ धमकियों तक ही खेल रहेगा? व्हाट इज़ योर रीडिंग और हमें किस हद तक प्रिपेयर्ड रहना चाहिए? जनाब ब्रिगेडियर आजम अफीदी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें दावत दी। मैं अभी मलकगंज डिवीज़न और स्वात से ही आ रहा हूँ डायरेक्ट, और वहाँ पर जो मैंने जज्बा देखा है कमाल का है, और मैं सारा इसमें जो क्रेडिट है वो देता हूँ अपने पाक फ़ौज को, अपने सियासतदानों को और अपने जो हमारे मशाइख हैं, लीडर्स हैं। देखें, एक चीज़ जो आपने आइडेंटिफाई किया है उसके पीछे एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो अभी तक आपने किसी ने भी आइडेंटिफाई किसी प्रोग्राम में नहीं किया है। वो है पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस का जो मेरिट पर सिलेक्शन है। एक टाइम से जब कैडेट पास आउट होता है, वो अगर सॉर्ड ऑफ ऑनर है या बटालियन एससीओ है या एससीओ है, तो वो चीफ तक जो है उसी तरह जाता है। हमारे इस वक्त जो प्रेजेंट चीफ हैं जनरल आसिम साहब, वो भी सॉर्ड ऑफ ऑनर हैं। उनकी हमारे जो डीजी आईएसआई हैं, इसी तरह जो बाकी हमारे सीनियर जर्नल हैं, वो सब मेरिट पर नंबर 1 हैं, और यही पाक फ़ौज की जो है बड़ी कमाल की बात है। इसी तरह जो हमारे एयर फोर्स में चाहे वो पायलट्स हैं, कमांडर्स हैं, एयर मार्शल्स हैं, दे आर ऑल नंबर 1, नॉट ओनली इन पाकिस्तान बट दुनिया में वो नंबर 1 है। नेवी में भी हमारा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मेरा उनके साथ भी बड़ा नज़दीकी ताल्लुक़ है, तो नेवी में भी जो हमारे ऑफिसर्स हैं एडमिरल से लेके और नीचे तक जवानों तक, वो सब मोटिवेटेड हैं और दुनिया में नंबर 1 हैं। फिर एक और चीज़ जो आपको ख्याल रखना चाहिए कि पिछले 20 साल से पाकिस्तान आर्मी जो है वो टेररिज्म के ख़िलाफ़ लड़ रही है, और जो आज हमारे जनरल्स हैं ये 20 साल फील्ड में बड़े हुए हैं, और ये वो एज है, प्रोफेशनल एज है, जो कि अभी आहिस्ता आहिस्ता इंडिया को समझ आ रही है। आपने देखा होगा कि पिछले दिनों में पहले उन्होंने अपने नॉर्दर्न कमांड के कमांडर को जो है सैक किया, परसों जो है उन्होंने अपने एयर चीफ को जो है डिप्टी चीफ को सैक करके और उसकी पोस्टिंग काला पानी में कर दी। ये जो राइफल्स का जो क्राइसिस हुआ, तो ये एक प्रोफेशनल जो मैं समझता हूँ इंडिया में वैक्यूम है, ये बहुत सीरियस है। और कुछ लोगों ने मोदी को, प्राइम मिनिस्टर मोदी को मेरे ख्याल में बड़ी गलत ब्रीफिंग दी कि जी नंबर्स हमारे ज़्यादा हैं तो हम जो है ना जंग जीत सकते हैं, हम पाकिस्तान को नेस्त नाबूद कर देंगे। लेकिन अभी जो है उनको ये आइडिया हो गया कि पाकिस्तान की सीनियर लीडरशिप फ्रंट पर है, पाकिस्तान के जो कौम है वो पीछे आर्मी के और आर्म्ड फोर्सेस के यूनाइटेड है। ब्रिगेडियर साहब, अभी 13 दिन हो चुके हैं, भारत ने कोई जो है पाकिस्तान पर जो इल्ज़ाम लगाया था उसको साबित नहीं कर सका। अगर भारत जो है वो कोशिश करता है और जिसारत करता है पाकिस्तान पर हमले की, तो चीन की जानिब से ये बड़ा स्ट्रांगली व्यू आ रहा है कि पाकिस्तान का साथ देगा, क्योंकि वहाँ के जो थिंक टैंक हैं वो भारतीय मीडिया को कह रहे हैं कि हम अगर ऐसी सूरत हाल बनती है तो पाकिस्तान के साथ होंगे। आप क्या देख रहे हैं कि अगर ऐसी सूरत हाल बनती है तो फिर पाकिस्तानी फौज कैसे जवाब देगी और चीन भी हमारा साथ देगा? मैंने जी पिछले दिनों में एक प्रोग्राम किया था बुध चिकन, और उस प्रोग्राम में भी मैंने ये बात बहुत ही क्लियरली की थी कि इंडिया जो है कभी ये जसारत नहीं करेगा कि वो पहल करे, वो नारे करेगा, बढ़ के मारेगा। उनके एंकर्स जो हैं, चाहे वो फौजी जर्नल हैं या अफसर हैं, वो भी बढ़ के मार रहे हैं। जो लड़ने वाले होते हैं वो बढ़ के नहीं मारते। दूसरी बात ये है कि ये वॉर हिस्टीरिया जो है, ये मोदी सरकार ने अपने मुल्क में लोगों को यूनाइट करने के लिए ये सारा ड्रामा खेला है, और कुछ हद तक वो कामयाब हो गए थे शुरू में, लेकिन अभी अगर आप देखें तो हर तरफ आपकी तरफ आता हूँ, मोदी को जो है वो शिकस्त हो गई है। लेके आता हूँ
کہ جو پاکستان پر الزام لگ رہا تھا 13 دن ہو گئے ہیں، وہ الزام جو ہے وہ الزام ہی ہے، اور جو چورن بیچنا چاہ رہا تھا مودی وہ نہیں بک سکا پوری دنیا میں، اور بالکل ان کی بیانیہ جو ہے پٹ کر رہ گیا ہے۔ اور ادھر چین جو ہے وہ پاکستان کا ساتھ دینے کی بات کر رہا ہے، روس نے جو ہے وہ یہ بات کی ہے کہ وہ بھی پاکستان کی انہوں نے حمایت کی ہے، دیگر ممالک نے بھی پاکستان کی حمایت کی ہے۔ اگر انڈیا جو ہے وہ پاکستان پر حملے کی جسارت کرتا ہے تو کیا چین باقاعدہ طور پر پاکستان کا ساتھ دے گا، جس طرح بھارتی میڈیا کو چائنی تھنک ٹینک کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان کا ساتھ دیں گے؟ جی بیسیکلی دیکھیں چائنا کا، پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ چائنا، ہم ہمیشہ سے کہتے آئے ہیں کہ چائنا ہمارا کتنا مربوط اور مضبوط دوست ہے۔ ہم ہمیشہ سے کہتے آئے ہیں کہ چائنا ہمالیہ سے اونچا، سمندر سے گہرا، شہد سے میٹھا، اسٹیل سے مضبوط دوست ہے۔ اور اس کی غمازی اب اس دفعہ یہ ہوئی ہے کہ چائنا نے بالکل کلیئرلی کہہ دیا ہے۔ پہلے تو چائنا نے کہا ہے کہ اس کو ڈی ایسکلیٹ ہونا چاہیے، جو کہ ٹھیک ہے، ایک ذمہ دار ملک کو یہی کہنا چاہیے۔ اور پھر ساتھ میں اس کے آخری جملوں میں چائنا نے یہ کہا ہے کہ ہم پاکستان کے ساورنٹی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ چائنا دامے درہمے سخنے پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ چائنا دوستی اپنی جگہ پر، ممالکوں میں دوستی ہوتی ہے، وہ تو اپنا عنصر ایک ہوتا ہے، لیکن جو ممالک ہیں ان میں میوچول انٹرسٹ بھی ہوتا ہے۔ چائنا کا میوچول انٹرسٹ ایک اسٹریٹجک انٹرسٹ بھی ہے۔ چائنا کا اس وقت جو سی پیک ہے اور بی آر آئی کا فلیگ شپ پروجیکٹ ہے، یا گوادر سے لے کے خنجراب اور پھر اس کے بعد چائنا کے اندر جو داخل ہوتے ہیں، اگر وہ مرین روٹ سے جاتے ہیں تو انہیں 6 سے 8 اور 10 ہفتے لگتے ہیں، جبکہ وہ جب اس روٹ سے جاتے ہیں سی پیک روٹ سے تو ان کو 7 دن لگتے ہیں چائنا میں پہنچنے میں۔ تو ایک تو اسٹریٹجک ان کی یہ ہے اہمیت، دوسرا یہ ہے کہ یہ پروٹیکٹڈ روٹ ہے، تیسرا یہ ہے کہ جو اسٹرنگ آف الائنس امریکہ، فلیپین، انڈیا، آسٹریلیا، جاپان، جو سمندروں میں انہوں نے ایک صف بندی کی ہوئی ہے چائنا کے خلاف، چائنا کنٹینمنٹ کے حوالے سے یا اوقاف کے حوالے سے یا کوارڈ کے حوالے سے یہ ایگریمنٹس ہیں، تو ان کے حوالے سے چائنا ولنریبل فیل کرتا ہے۔ چائنا کا 85% جو آئل ہے وہ ان روٹ سے جاتا ہے، تو چائنا کا بھی اس میں مفاد ہے اور یقیناً ایک دوستی گہری ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، بالکل یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ آج کل اب جو سفرا ہوتے ہیں وہ بہت کم جو ہے وہ موو کرتے ہیں، بہت کم بات کرتے ہیں، لیکن جو چین کے سفیر ہیں وہ دیکھنے میں آیا کہ ان دنوں میں ہائی جو افسر ہیں، جس طرح بڑی قیادت ہے ان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، کبھی وزیر اعظم سے مل رہے ہیں، کبھی صدر صاحب جو ہیں ان سے مل رہے ہیں، اور جو چائنیز صدر ہیں وہ روس کا دورہ کر رہے ہیں۔ اور اس تناظر سے اس کو دیکھا جا رہا ہے کہ جو ایک سازش ہو رہی تھی کہ اس خطے میں طاقت کا توازن بگاڑا جائے، جو بھارت کی جانب سے یہ سازش کی جا رہی تھی، اور کچھ دنیا کے کچھ ایسے ممالک جو چاہتے ہیں کہ خطے میں طاقت کا توازن بگڑ جائے، تو وہ اس دورے کو کیسا آپ دیکھتے ہیں کہ اس پوری تناظر میں اور پوری ٹینشن میں کہ جو چین کے جو صدر ہیں وہ روس جا رہے ہیں، اور اس طرف جو ہے وہ چین پاکستان کا جو ہے دفاع کرنے کے لیے بلکہ پوری طرح حمایت کرنے کے لیے تیار ہے؟ جی انہوں نے تو بیان دے دیا ہے، اور اقوام متحدہ کے سیکورٹی کونسل کا جو اسٹیٹمنٹ آیا ہے جو 3 دن قبل اس میں پاس ہوا ہے، اس میں امریکہ نے اس اسٹیٹمنٹ کو پیش کیا سیکورٹی کونسل میں۔ انڈیا نے اس میں انڈیا کی طرف سے یہ اندیا دیا گیا تھا اور یہ کہا گیا تھا امریکہ کو، یا امریکہ کو کنونس کیا گیا تھا کہ پاکستان کا نام، کیونکہ پاکستان اس میں انوالو ہے، شامل کیا جائے سیکورٹی کونسل اسٹیٹمنٹ۔ یہ چائنا تھا کہ اس نے نہیں ہونے دیا، ورنہ وہ ویٹو ہو جاتا، تو لہٰذا امریکہ کو اس پر ماننا پڑا، اور پھر باقی ظاہر ممالک بھی اس میں مان گئے۔ آپ کا سوال کہ چائنا کے پریزیڈنٹ روس میں اس وقت ان کا جانا، یہ گلوبل جیو پولیٹیکل لینڈسکیپ میں ایک بہت اہمیت کا حامل ہے، ایک بہت کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ یوکرین کا تو اپنی جگہ پر، لیکن اس بلاک میں اگر کوئی فلیش پوائنٹ ہے کم آ رہی ہے اس بلاک میں، تو وہ فلیش پوائنٹ پاکستان اور انڈیا کا کے درمیان یہ جب خلش ہے، یہ جنگ کا خطرہ ہے، جس کو کہ انڈیا خود بھی کہہ چکا ہے، اور ہم نے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے حوالے سے
اس بات کو بالکل واضح کر کے پوری دنیا کے سامنے رکھ دیا ہے جو اقوام متحدہ کے قوانین اور چارٹر کے عین مطابق وہ سارے نکات ہیں جو ہم نے پیش کیے، انکلوڈنگ the one which we have said